बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सानहा 9 मई और उसकी असर नौ तहकीकात के लिए काबीना कमेटी न सिर्फ कायम की गई बल्कि उसने अपना आज काम भी शुरू कर दिया। लेकिन सवालात ये उठ रहे हैं कि ये कमेटी तकरीबन 8-9 माह बाद क्यों कायम की गई। जो पहले से कायम कमेटियां थीं उनकी रिपोर्ट्स का क्या बना। क्या इस मामले को लटकाया जाएगा या फिर जो अनासर इसमें मुलव्वस, शरपसंद अनासर जो मुलव्वस हैं, उनको अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि इसके जो TORs हैं वो बड़े वाज़े हैं और उससे नज़र आ रहा है कि अब जो नामालूम थे वो मालूम होंगे, जो नकाब में थे वो बेनकाब होंगे। पहले जो तहकीकात हो रही थी या जिन लोगों को पकड़ा गया उनके उस तरह नाम सामने नहीं आए थे। मैं बड़े बड़े लोगों की बात नहीं कर रहा, जिस तरह इमरान खान है, शाह महमूद कुरैशी है, इनके और जो लोग रुपोश हैं उसकी बात नहीं कर रहा। मैं बात कर रहा हूँ उन लोगों की जिन्होंने हमला किया, बाकायदा तौर पे फौजी और दिफाई तनसीबात के ऊपर हमला किया, लोगों को इस इश्ताल दिलाया और वो इस सारे फेल में यानी कि फ़िज़िकली मुलव्वस थे। उन लोगों की मैं बात कर रहा हूँ कि वो लोग जो हैं अब जिनके नाम नहीं थे उनके नाम सामने आएंगे। और साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं कि आज जो अहमद इरफान असलम साहब जो कि निगरान वज़ीर कानून व इंसाफ हैं, उनकी सरबराही में जो पहली मीटिंग हुई है, इसमें उन्होंने वो तमाम फुटेजेस, वो तमाम दस्तावेज़ात, वो तमाम वीडियोज़ मंगवाने का फ़ैसला किया है जो कि इस वाक़यात से मुतल्लिक़ हैं। और इस कमेटी के इजलास में आज जो वफाकी वज़ीर बराए इत्तलात व नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी साहब भी थे और उसके साथ साथ फिर वफाकी वज़ीर बराए इंसानी हकूक़ खलील जाज और वफाकी सेक्रेटरी दाखिला भी मौजूद थे, क्योंकि इसमें वज़ीर दाखिला को भी मेंबर बनाया गया। लेकिन इस वक्त इंचार्ज वज़ीर जो है दाखिला के वो ख़ुद वज़ीर आज़म हैं, तो लिहाजा सेक्रेटरी दाखिला ने नुमाइंदगी की है। लेकिन सवाल फिर वही है कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने ये काबीना कमेटी पहले क्यों कायम नहीं की। उनकी हुकूमत आ गई अगस्त में, वाक़या हुआ शहबाज शरीफ के दौर में। उस वक़्त भी तहकीकात की गई जो कि अभी तक जारी है मुख्तलिफ़ हवालों से। ISI ने भी तहकीकात की, FIA ने भी की, इंटेलिजेंस ब्यूरो ने भी की, स्पेशल ब्रांच ने भी की, MI ने भी की। लेकिन अब दोबारा जो इस काबीना कमेटी के TORs बनाए गए हैं वो इस चीज़ को अब वाज़े कर रहे हैं। जो माहिरीन हैं, जो तज्ज़ियाकार हैं, वो ये मौक़िफ़ इख्तियार कर रहे हैं कि ये जो TORs हैं इनका बुनियादी मकसद ये नज़र आ रहा है कि जो मुजरमान हैं 9 मई के और जिनके ख़िलाफ़ ठोस शवाहद मौजूद है, कार्रवाई अब तक उनके ख़िलाफ़ नहीं हो सकी, वो कार्रवाई हो और वो मंतकी अंजाम तक पहुँचे, ना सिर्फ पहुँचे बल्कि इस निगरान हुकूमत के दौर में पहुँचे। ये भी मैं आपको बता दूँ। अब देखें ना, जो पहला ही उसका जो ज़ाब्ता कार है यानी TOR है कि सानहा 9 मई के जो मुल्ज़मान हैं, जो मुजरमान हैं, जो अनासर हैं, जो इसके सहूलतकार हैं, जो मास्टरमाइंड हैं, और एक लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, और वो लोग जिन्होंने इस मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाया, वो लोग, उनका जायज़ा लेना, उनके बारे में तहकीकात करना, फिर सिफारिशात ये भी मुरतब करना कि मुस्तकबिल में कोई इस किस्म का वाक़या जो है वो ना हो।
ٹھیک ہے جی. اور پھر جو ہمارے ہاں ایک قانونی حکم ہے وہ بڑا اہم ہے، وہ ہے کرمنل جسٹس سسٹم کا. فوجداری جو ہمارا نظام ہے انصاف کا، فوجداری کیسز میں اس کے اوپر بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں، اور ان کے اٹھنے کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ان سوالات کی وجہ سے بہت سے ایسے کیسز ہیں جو کہ حل طلب ہیں یا مجرموں کو سزا نہیں ملتی. اب دیکھیں، گرفتاریاں ہوئیں، کیسز چلے، فوجی عدالتوں میں بھی چلے گئے 200 کیسز. جو مرکزی لوگ ہیں، پابند سلاسل ہیں، بشمول عمران خان نیازی، شاہ محمود قریشی، یاسمین راشد، کچھ رپوش ہیں جس طرح حماد اظہر، مراد سعید، عمر ایوب، اعظم سواتی، اس قسم کے لوگ جو رپوش ہیں، سب کے بارے میں سب کا ڈیٹا ہے. تو سوال پھر وہی اٹھ رہا ہے کہ کیا یہ کمیٹی معاملے کو لٹکائے گی یا اس کو جلد انجام تک پہنچائے گی. تو حکومت کا یہ موقف ہے کہ یہ جو کمیٹی ہے 2 ہفتوں میں اپنی سفارشات دے دے گی، وزیر اعظم کے پاس چلی جائیں گی، کابینہ میں پیش کی جائیں گی، اور پھر ان کو منظر عام پر لایا جائے گا. اور اس کی روشنی میں پھر اگر یہ حکومت ان مجرموں یعنی کہ 9 مئی کے مجرموں کے خلاف اگر کارروائی نہ کر سکی تو اپنی سفارشات آنے والی حکومت کے لیے رکھ جائے گی، تاکہ ان لوگوں کے خلاف جو ہے وہ اس کو جو کارروائی ہے اس کو منطقی انجام تک جو ہے وہ پہنچایا جا سکے. یہ بڑے ایشوز ہیں، بڑے مسائل ہیں. یہ ایسے مسائل ہیں جس کے اوپر ہم اس وجہ سے بات کر رہے ہیں کہ یہ پاکستان کی قومی سلامتی کا مسئلہ ہے کہ قومی سلامتی کے اداروں کے اوپر حملہ کیا گیا. اب جو نئی فوٹیجز آ گئی، ISI کا جو دفتر ہے فیصل آباد میں، اس کے اوپر حملہ آور ہوئے لوگوں کی نئی فوٹیجز آ گئی، شکلوں کے ساتھ آ گئی. پہلے تو گڈ موڈ تھا، اچھا لاہور میں جناح ہاؤس جلایا گیا، اس کے حوالے سے نئی فوٹیج آ گئی، وہ بھی بڑی زبردست، اس میں بھی اور کچھ شواہد مل گئے. اسی طرح جو GHQ پہ حملہ آور لوگ ہوئے، ان کے حوالے سے بھی نئی جو ویڈیوز ہیں وہ سامنے آ گئی. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اگر یہ ریکارڈ اکٹھا کیا جا رہا ہے، یہ دستاویزات ہیں، آڈیو لیکس ہیں، ویڈیو لیکس ہیں، ویڈیو بیانات ہیں، تو پھر بھائی انتظار کس چیز کا ہے؟ کمیٹی بنانے سے تو کچھ نہیں ہوگا. آپ نے بنا لی، چلیں جی ٹھیک ہے جی، آپ یہ کرنا چاہتے ہیں، وہ کرنا چاہتے ہیں کہ مستقبل میں ایسا واقعہ ہو تو جو ہو چکا، جو اس میں ملوث ہیں، وہ ابھی تک کٹہرے میں نہ آئیں، تو پھر سوالات جنم لیتے ہیں. اور وزیر اعظم کہتے ہیں، انوار اللہ کاکڑ ایک نجی ٹی وی کو انٹرویو میں کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ عمران خان اس میں ذاتی طور پر ملوث ہے. میرے پاس ایسی کوئی رپورٹس آج تک نہیں آئی جس میں واضح طور پر لکھا ہو کہ عمران خان اس میں ذاتی طور پر ملوث ہے. تو یہ تو آپ اپنا کیس خود جو ہے وہ پھر کر رہے ہیں. ایک طرف کہہ رہے ہیں وہ اس کا ماسٹر مائنڈ ہے، دوسری طرف ملک کا وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ میں ذاتی طور پہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ اس میں ملوث ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کنٹراڈکشن ہے. تو اگر وہ ملوث نہیں ہے تو اس کو پھر آپ نے اس کے اوپر انسداد دہشت گردی کا پرچہ کیوں کیا؟ اس کو آپ نے اندر کیوں کیا ہوا؟ یہ وہ سوالات جو ذہنوں میں آتے ہیں، عام آدمی کے ذہن میں بھی آئیں گے. تو اس وجہ سے اب آپ اگر کمیٹی بنا دی ہے تو اس میں تعین کریں، لوگوں کو نام لے کر تعین کریں، ان کی نشاندہی کریں، ان کو بے نقاب کریں، منظر عام پر لے کر آئیں، چاہے وہ عمران خان ہے یا کوئی بھی ہے. تو صحیح تحقیقات جب تک آپ نہیں کریں گے لوگوں کو، تو پھر آپ کی اپنی کمزوری اس میں عیاں ہوگی. تو اس کمزوری سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ جو لوگ اس میں ملوث ہیں، جس کا جتنا کردار ہے، اس کو سب کو نام کے ساتھ آپ اس قوم کے سامنے لائیں، تاکہ آئندہ کسی کو جرت نہ ہو کر ریاست اور قومی دفاعی اداروں کے اوپر حملہ آور ہو. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.